प्यारे बच्चों, आज हम आपकी दरसी किताब जान पहचान के सबक 29 का मुताला करने जा रहे हैं, जिसमें तंदुरुस्ती और ग़िज़ा के हवाले से बात की जाएगी। और तंदुरुस्ती और ग़िज़ा यानी सेहत के मुतालिक आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आपका ये सबक आपको ये बताना चाहता है कि इसमें कैसी ग़िज़ा यानी खाना हमें खाना चाहिए, किस तरह से वर्जिश करनी चाहिए और किस तरह के काम हमें करना चाहिए जिससे हम सेहतमंद रह सकें। आइए आगाज़ करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम सबक को पढ़ते जाएंगे और उसके बाद उसको तशरीह करते जाएंगे और वो क्या कहना चाहता है उसको समझने की कोशिश भी हमें करनी है। आइए आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबक का उन्वान जो है तंदुरुस्ती और ग़िज़ा आपको दिखाई दे रहा है और मैं एक एक सत्र को पढ़ता जाऊंगा। आइए, इंसान के लिए ग़िज़ा बहुत ज़रूरी है। ग़िज़ा जो आप समझते हैं, जिसे हम खाना कहते हैं, जिसे हम भोजन कहते हैं, वो ग़िज़ा जो है बग़ैर खाने के आदमी ज़िंदा नहीं रह सकता, उसकी ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। तो ये ग़िज़ा जो है हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इंसानी ग़िज़ा की ख़ास चीज़ें, अब ख़ास चीज़ें कौन कौन सी हो सकती हैं वो ये बता रहा है कि गेहूँ, चावल, चना, सब्ज़ियाँ, फल, अंडा, दूध, घी, मछली, गोश्त वग़ैरह हैं। यानी इंसानी ग़िज़ा जो आदमी खाता है उसमें तमाम तरह के तो अनाज आ जाते हैं, चाहे वो चावल हो, चाहे गेहूँ हो, चाहे चना हो, दूध हो और आपके मछली, गोश्त वग़ैरह जो हम खाते हैं वो हो। तो ये एक मुतवाज़न, जिसे आप संतुलित भोजन कहते हैं, मुतवाज़िन ग़िज़ा कहलाएगी इंसानी ज़रूरत के मुताबिक। आइए आगे चलते हैं। तंदुरुस्त रहने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अच्छी ग़िज़ा खाए। यानी क्या कहना चाहते हैं कि अगर आपको सेहतमंद रहना है तो आपको क्या करना होगा? अच्छी ग़िज़ा और बेहतरीन ग़िज़ा आपको खानी होगी। इससे जिस्म और हड्डियों को ताकत मिलती है। सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि अगर हम अच्छी ग़िज़ा खाएंगे, अच्छा खाना खाएंगे और ताकतवर चीज़ें खाएंगे तो हमें क्या मिलेगा? हमारी हड्डियां मज़बूत हो जाएंगी और जिस्म को, बदन को हमारे ताकत मिलती जाएगी। साग और तरकारियां बदन में हरारत बढ़ाती हैं। अक्सर करके हम जो सब्ज़ियां होती हैं हरी, उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। साग और सब्ज़ियां जो है हमारे बदन में हरारत यानी गर्मी पैदा करती हैं और उससे हमें ताकत मिलती जाती है। हरारत से खाना हज़म होता है। हरारत यानी गर्मी बढ़ना, जिससे हमारे बदन में गर्मी बढ़ती है तो उससे हमें खाना हज़म होता है। ऐसा नहीं है कि हम खाए जाएं और हमारे अंदर गर्मी नहीं हो तो हमारे पेट ख़राब हो जाएगा और हम बीमार भी हो सकते हैं। तो हमारे सब्ज़ियां जो होती हैं वो हरी सब्ज़ियां जिसकी बात कर रहे हैं हम, साग और सब्ज़ी, तरकारी वगैरह, उनसे हमें क्या होता है? हमारे बदन में हरारत मिलती है और हरारत जो है हमारे जो हम खाना खाते हैं उसको हज़म करने के लिए हमारी मदद करती हैं। हरी सब्ज़ियां सेहत के लिए बहुत मुफीद है। मुफीद नया लफ्ज़ आपके सामने आया है। मुफीद का मतलब होता है फ़ायदेमंद, जिसे आप हिंदी में लाभदायक कह सकते हैं। तो हरी सब्ज़ियां जो हैं हमारे बदन के लिए क्या करती हैं? बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं और उनसे हमें गर्मी मिलती है और हमारा खाना हज़म होने की तरफ हमें लेके जाया जाता है। दूध निहायत उम्दा ग़िज़ा है। दूध सबसे ज़्यादा मुफीद है इंसान के लिए, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो,
مرد ہو عورت ہو سب کے لیے وہ جو دودھ ہم ملک جسے بولتے ہیں وہ بہت مفید ہوتا ہے. اس میں تمام چیزوں کی فراوانی ہوتی ہے، تمام چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں اور وہ ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اس میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں جو صحت کے لیے ضروری ہے. میں نے جیسا عرض کیا کہ دودھ جو ہے اس میں تمام اشیاء، تمام چیزیں موجود ہوتی ہیں جو ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. بچے، جوان، بوڑھے، تندرست اور بیمار سب کے لیے دودھ جو ہے فائدہ مند ہے. کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، کسی بھی قسم کا ہو، کسی بھی عمر کا ہو، عورت ہو، مرد ہو، سب کے لیے دودھ جو ہوتا ہے بہت مفید ہوتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. دیکھیے یہ ہمارے سامنے یہ ہمارے کھانے کا چارٹ آ گیا کہ ہمیں کیا کیا کھانا چاہیے. آپ دیکھتے جائیے، آپ کی کتاب سے ہی لیا گیا ہے. آگے بڑھتے ہیں اور دیکھیے اور سبق میں آگے بڑھ رہے ہیں ہم. جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے اچھی اور صاف غذا کی ضرورت ہے. کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں جب اگر صحت مند رہنا ہے، ہمیں بیمار نہیں ہونا ہے، تو اچھی اور صاف ستھری غذا ہی درکار ہوتی ہے ہمیں. اور ہم اسی سے صاف ستھری غذا جو ہم کھائیں گے اسی سے صحت مند رہ سکتے ہیں. اگر ہم نے گندی اور سڑی گلی سی چیزیں کھا لی، بری چیزیں کھا لیں، تو ہم کیا ہو جائیں گے؟ بیمار ہو جائیں گے. تو بیمار ہونا نہیں چاہتا کوئی بھی آدمی، ہر آدمی صحت مند رہنا چاہتا ہے، تو اس کو اچھی غذا بھی کھانی ہوگی. ضرورت سے زیادہ کھانے سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے. اب ایک چیز اور ہے، بہت اچھی بات بتا دی ہمیں، سبق کے حوالے سے ملی کہ اگر ہم سب اچھی غذا مل گئی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بار بار اس کو کھائیں. اس سے اگر ہم زیادہ کھائیں گے، جتنی ضرورت ہے ہمیں اس سے زیادہ کوئی کام کریں گے، یعنی اس سے زیادہ کھائیں گے تو ہم کیا ہوگا؟ ہمارا ہاضمہ خراب ہو جائے گا اور ہم بیمار ہو جائیں گے. آ گئی آپ کی سمجھ میں؟ ہاضمہ بگڑنے سے آدمی سست رہتا ہے اور بیمار بھی ہو جاتا ہے. کیا کہتے ہیں کہ یہ جو پیٹ ہے ہمارا، جس میں ہم کھانا کھانے کے بعد اس میں جمع ہو جاتا ہے، اور یہ پیٹ تمام بیماریوں کی جڑ ہوتا ہے، یہ کہا جاتا ہے. تو اب کیا ہے کہ اگر ہاضمہ بگڑ گیا تو آدمی سست سا رہے گا، کاہل سا ہو جائے گا، اسے سستی آتی رہے گی اور اس کا من کسی بھی کام کے اندر نہیں لگے گا. اس کو دل بہت زیادہ دکھی سا اور بڑا پریشان سا رہے گا اور پھر وہ بیمار ہوتا چلا جائے گا. آئیے آگے بڑھتے ہیں. پانی بھی انسان کے لیے ضروری ہے. پانی آپ نے دیکھا نا، واٹر جسے بولتے ہیں آپ، وہ جو جل ہوتا ہے وہ بھی بہت ضروری ہے. بغیر پانی کے آدمی زندگی کو پورا نہیں کر سکتا. زندگی کا تصور جسے میں کہتا ہوں وہ نہیں ہے پانی کے بغیر. تو کیا ہے کہ پانی بھی انسانی زندگی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے بغیر غذا ہضم نہیں ہوتی. آپ کھانا کھائے جائیے اور پانی مت پیجیے تو آپ کو کھانا ہضم نہیں ہوگا. آپ کی غذا آپ کو ہضم نہیں ہونے دے گی. وہ پانی ہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے وہ تحلیل ہو کر کے ہضم ہوتی ہے. پینے کا پانی ہمیشہ صاف ہونا چاہیے. گندا پانی صحت کو نقصان پہنچاتا ہے. اب دیکھیے پھر یہ بات آ گئی، صفائی جو ہے ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، چاہے وہ غذا ہو، چاہے وہ پانی ہو، یا ہماری بدن کی صفائی ہو. تو پانی جو ہے ہمیں ہمیشہ صاف ستھرا ہی پینا ہے. گندا پانی پئیں گے ہماری صحت کو نقصان ہو جائے گا. دیکھیں اور آگے چلتے ہیں. اچھی صحت کے لیے صاف ہوا بھی ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے آج کل شہروں میں
اور دیہات میں بھی اب تو زیادہ گاڑیاں ہو گئی ہیں جسے آپ وہیکل بولتے ہیں، ان کے ذریعے جو ہے دھواں نکلتا ہے اور ہماری ماحول جو ہے، ماحولیات جو ہے متاثر ہوتا ہے، جسے آپ پولوشن کہتے ہیں، اور اس سے ہوا گندی ہو جاتی ہے۔ تو آدمی کے لیے ہوا بھی بہت ضروری ہے، اور اس کے ذریعے ہی آدمی سانس لیتا ہے، اور وہ صاف ستھری ہونی چاہیے۔ صبح و شام ہوا میں ٹہلنے سے، کھلی ہوا جب ہوتی ہے صبح کے وقت بہت اچھی ہوا چلتی ہے، اور شام کو بھی کچھ اچھی ہوتی ہے، تو اس وقت ٹہلنے سے تازی ہوا میں آدمی کا کیا ہوتا ہے، ذہن جو ہوتا ہے، ذہن جسے آپ دماغ بھی کہتے ہیں، اس کو تازگی ملتی جاتی ہے، اور وہ آدمی اس سے کیا ہوتا ہے، انسان جو ہے اس سے تندرست رہتا ہے۔ اس لیے آس پاس کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ اب دیکھیے، ہمارے بار بار ہمیں یہ سبق اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ہمیں ہمیشہ صاف صفائی کا خاص طور سے خیال رکھنا ہے، نہیں تو ہمارے یہاں آلودگی ہوگی، گندگی ہو جائے گی، اور اس سے ہوا خراب ہوگی، اور اس سے بھی ہم بیمار ہو جائیں گے۔ تو اس لیے ہمیں اپنے آس پاس جو پڑوس ہے ہمارا، اس کو بھی صاف رکھنے کی ضرورت ہے۔ تندرست رہنے کے لیے کام کے بعد آرام بھی ضروری ہے۔ تندرست رہنا چاہتے ہیں آپ، ایسا نہ ہو کہ آپ زندگی میں صرف کام ہی کام کریں، رات دن کام ہی کر رہے ہیں اور آرام نہیں کر رہے ہیں، اس سے بھی آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، اس سے بھی آپ کی صحت پہ برا اثر پڑ سکتا ہے۔ اس لیے کام ہی نہیں کرنا ہے، ہمیں آرام بھی کرنا ہے۔ ایک وقت تک آپ کام کریں، پھر اس کے بعد آرام کریں، اس سے انسان تر و تازہ رہتا ہے۔ اگر آرام آدمی کرتا ہے تو اس سے انسان میں تر و تازگی بنی رہتی ہے، اور وہ کام کرنے میں اس کا دل بھی لگتا ہے، اور اس کو خوشی بھی حاصل ہوتی ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے، تو اس طرح سے ہمارا سبق تو مکمل ہو گیا، اور مشقِ سوالات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ابھی دیکھیے گا، سب سے پہلا مشقی سوال ہمارے سامنے آیا ہے، نمبر 1 جو ہے، پڑھیے اور سمجھیے۔ تو یہ ہمیں لفظ کی طرف اشارہ کر رہا ہے، ان کے معنی بھی دیکھنے ہیں۔ ہم نے سب سے پہلا جو آج ہمارا سبق ہے، اس کے اعتبار سے اس کا پہلا لفظ ہے غذا۔ غذا کا مطلب ہوتا ہے کھانا۔ غذا کا مطلب کیا بتایا میں نے؟ کھانا۔ اور حرارت جو ہے اس کا مطلب ہے گرمی۔ دوسرا لفظ ہمارے سامنے حرارت ہے، اس کا مطلب ہے گرمی۔ اور تیسرا مفید۔ مفید کا مطلب ہوتا ہے فائدہ مند، یعنی کسی چیز کے جو ہمیں فائدہ حاصل ہوتا ہے وہ ہمارے لیے مفید ہوتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب دیکھیے، ہمارے سامنے دوسرا سوال آیا ہے، سوچئے اور بتائیے۔ اس کے جوابات میں نے تحریر کرنے کی کوشش کی ہے، آپ سمجھتے جائیے گا، اور پھر اس کو اپنی کاپی میں سمجھنے کے بعد اپنے آپ لکھنے کی کوشش بھی کیجیے۔ پہلا سوال ہے، دوسرے سوال کا پہلا پارٹ ہے، انسانی غذا کی خاص چیزیں کون سی ہیں؟ انسان کو جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے غذا میں، وہ کون کون سی ہیں؟ تو آئیے، انسانی غذا کی خاص چیزیں گیہوں، چاول، چنا، دودھ، انڈا، مچھلی اور سبزیاں ہیں۔ یعنی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ انڈا، مچھلی، گوشت، دودھ، چاول، چنا، گیہوں اور دیگر جو چاول وغیرہ ہیں، ان کی ضرورت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہی انسانی غذا کے لیے بہت ضروری ہے۔ آئیے دوسرا سوال دیکھتے ہیں۔ دیکھیے، اب اس کے بعد دوسرا جو ہے سوال، دوسرے سوال کا دوسرا پارٹ، ہری سبزیاں ہمارے لیے کیوں مفید ہیں؟ تو ہری سبزیاں ہمارے لیے اس لیے مفید ہیں کہ وہ ہمارے جسم کو حرارت دیتی ہیں۔ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہ ہری سبزیاں ہمارے جسم کو حرارت دیتی ہیں، جس سے ہمارا کھانا ہضم ہونے کی طرف چلتا ہے، اور ہمارا کھانا ہضم ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ہری سبزیاں، ہری ترکاریاں جو ہوتی ہیں، بہت زیادہ فائدہ مند ہیں۔ آگے بڑھیں۔ دیکھیے، اب ہمارے سامنے تیسرا سوال ہے، دودھ کو عمدہ غذا کیوں کہا گیا ہے؟ یہ سوال ہے ہمارے سامنے، دودھ کو عمدہ غذا کیوں کہا گیا ہے؟ تو دودھ کو عمدہ غذا اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں جو ہماری صحت کے لیے ضروری ہیں۔ یہ آپ کے درسی کتاب کے ہی سوال جواب ہیں جسے ہم نے حل کیا ہے۔
आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर हमारे सामने चौथा सवाल है, ज़्यादा खाने से क्या नुकसान होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खाने के लिए ही ज़िंदा हैं, तो ये ज़्यादा खाने वालों के लिए नसीहत की बात है। ज़्यादा खाने से क्या नुकसान होता है। ज़्यादा खाने से हाजमा ख़राब हो जाता है। जो हमारी क़ुव्वत हाज़मा है, जो हमारे हाजमे की ताकत है, वो ख़राब हो जाती है और उससे फिर आदमी सुस्त और बीमार हो जाता है। उसमें क्या होता है, उसको वो बीमार होने लगता है और फिर उसका दिल, जैसा मैंने सबक पढ़ाते हुए अर्ज़ किया था कि वो किसी भी काम के करने के लायक नहीं रहता। तो इसलिए खाना उतना ही खाया जाए जितना आपको आसानी से हज़म हो जाए। ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं है। कहा जाता है कि एक हिस्सा पेट का खाली रखा जाए तो आदमी सेहतमंद रहता है, यानी पेट भर करके नहीं खाया जाए, थोड़ा बहुत खाली रखा जाए, जिससे हज़मे को हमारे आसानी से ग़िज़ा जो है हज़म हो सके। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे लिए साफ़ हवा क्यों ज़रूरी है, सवाल आ गया हमारे सामने पांचवा। तो हमारे लिए साफ़ हवा क्यों ज़रूरी है। अच्छी सेहत के लिए हवा ज़रूरी है और खुली और साफ़ सुथरी हवा में टहलने से जहन को ताज़गी मिलती है। क्या कहना चाहते हैं, क्या हवा के हवाले से हमने सबक में पढ़ा था कि हवा बहुत ज़रूरी है और साफ़ सुथरी हवा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उससे ही हमारे जहन को तरोताज़गी मिलती है। तो हमें सुबह शाम जो है हवा में टहलने से, खुली हवा के अंदर ताज़गी हासिल होती है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने तीसरा सवाल आ गया। वो दूसरा सवाल था, उसके जितने भी सवाल थे, हिस्से थे, वो हमने हल कर लिए। अब हमारे सामने आया है, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों की मदद से खाली जगहों को पुर कीजिए, यह भरिए। तो सबक के अंदर से ही सवाल है और इसमें ऊपर की जानिब कुछ लफ्ज़ दिए हैं, जिसमें सेहत है, साफ़ है, ग़िज़ा है, मुफीद है और हरारत है। तो अब हमें इनमें जो खाली जगह है, नंबर 1 में क्या है खाली जगह, उसको हम पढ़ते हैं और उसे भरने की कोशिश करते हैं। पहला है, तंदुरुस्त रहने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अच्छी, और फिर ये खाए लिखा हुआ है। तो क्या खानी चाहिए, ये जो हमारे सामने 5 लफ्ज़ लिखे हैं, इनमें से कोई सा लफ्ज़ इसमें आएगा। तो आइए करते हैं। तो सेहत खाइए, नहीं खा सकता, साफ़ नहीं खा सकता, तो ग़िज़ा खाता है। तो आदमी क्या कह रहा है, तंदुरुस्त रहने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अच्छी ग़िज़ा खाए। तो ग़िज़ा लिखते हैं हम यहाँ पे, ग़िज़ा। फिर दूसरा जुमला हमारे सामने है, दूसरी लाइन हमारे सामने है, साग और तरकारियाँ बदन में बढ़ाती हैं। अब क्या बढ़ाती हैं भाई, सेहत बढ़ाती हैं, साफ़ बढ़ाती हैं, ग़िज़ा हम लिख चुके हैं, मुफीद बढ़ाती हैं या हरारत बढ़ाती हैं। तो हरारत बढ़ाती हैं, तो हरारत लिखते हैं हम। हरारत बढ़ाती हैं। अब तीसरा जुमला हमारे सामने, हरी सब्जियां सेहत के लिए बहुत, फिर खाली जगह है और फिर है लिखा हुआ है। तो क्या है भाई, ये 2 तो हमारे हमने कर दिए। अब इन तीनों में से, इसमें से छांट के लिखना है। तो हरी सब्जियां जो है हमारी सेहत के लिए बहुत क्या है, मुफीद हैं। तो मुफीद लिख देते हैं हम यहाँ पे, मुफीद है, मीम फे ये दाल, मुफीद। मुफीद का मतलब मैंने बताया था, फ़ायदेमंद। अब हमारे सामने चौथा है, पीने का पानी खाली जगह होना चाहिए। क्या होना चाहिए, पीने का पानी। अब इन दोनों में से लिखना, ये तो हम लिख चुके हैं, सेहत होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए। तो आप सही पहचान गए, साफ़ होना चाहिए, तो साफ़ लिखते हैं आप, साफ़। अब हमारे सामने आखिरी है, तो ये आखिरी लफ्ज़ तो हम वैसे ही सीधे ही भर देते हैं इसमें। अच्छी सेहत के लिए साफ़ हवा भी ज़रूरी है। तो सेहत लिखना है, स्वाद है और ते, सेहत। तो इस तरह से हमने ये जवाबात जो खाली जगह भरनी थी हमने किया है। आइए जवाब देखते हैं। देखिए, ग़िज़ा सही है,
حرارت صحیح ہے، مفید صحیح ہے، صاف صحیح ہے اور صحت بھی صحیح ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے اب ہمارے سامنے نیچے دیے ہوئے لفظوں سے اسم الگ کر کے لکھیے۔ اب اس میں سے اسم میں نے بتایا ہے، آپ کو بتا دوں پھر ایک مرتبہ، اسم کسی شخص، چیز، جگہ کے نام کو اسم کہتے ہیں، یا یوں سمجھ لیجئے کوئی بھی چیز ہے یا کوئی بھی نام ہے یا کوئی بھی جگہ ہے، اس کو ہی اسم کہا جاتا ہے۔ تو ان سب میں اسم کون کون سے ہیں ان کو بھرنا ہے۔ تو ہمیں سب سے پہلے لفظ میں عمدہ، تو عمدہ تو اس کی خاصیت ہے، تو غذا جو ہے اسم ہے، تو ہم اسے یہاں پہ غذا لکھ دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہری سبزی، تو اس میں ہری بھی اس کی خاصیت ہے، خوبی ہے، اور سبزی جو ہے کیا ہے؟ اسم ہے، تو اس میں سبزی لکھ دیتے ہیں ہم یہاں پہ۔ اور پھر دیکھیے اس کے اندر گندا پانی لکھا ہوا ہے، تو اس میں پانی جو ہے کوئی چیز ہے پینے کی، اسے وہی اسم ہوگا، تو ہم اس کے اندر پانی لکھ دیتے ہیں۔ پانی گندا جو ہے اس کی صفت ہے۔ صاف ہوا، تو یہاں پہ ہوا جو ہے ہمارے سامنے اسم ہے، صاف جو ہے اس کی صفت ہے۔ اچھی صحت، تو صحت جو ہے اس کے اندر کیا ہے؟ اسم ہے، صحت۔ اور ہاضمہ بھی اس میں، خراب ہاضمہ کے اندر ہاضمہ جو ہے اس کی اسم ہے اس لفظ کے اندر۔ تو ہم نے دیکھا، آئیے جواب دیکھ لیتے ہیں۔ ہم نے لکھا ہے غذا لکھا ہے، سبزی لکھا ہے، پانی لکھا ہے، ہوا لکھا ہے، صحت لکھا ہے اور ہاضمہ لکھا ہے۔ دیکھیے جواب دیکھتے ہیں۔ بالکل صحیح ہے، پانی بھی ہے، سبزی بھی ہے، ہوا بھی ہے، صحت ہے، ہاضمہ ہے، اور یہ اس طرح سے ہم نے یہ جواب حل کر لیا تھا، اور جو ہمارا جواب صحیح ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب ہمارے سامنے پڑھیے اور سمجھیے اور لکھیے۔ یہ ہمارے سامنے 5واں سوال آ گیا، اس کو ہمیں پڑھنا بھی ہے اور سمجھنا بھی ہے اور لکھنا بھی ہے۔ تو سب سے پہلے انسان، گیہوں، چاول، پھل، انڈا، دودھ، آدمی، پھر ہے غذا، سبزی، مچھلی، ہڈی، حرارت، صحت۔ تو ہم نے یہ دونوں پڑھے۔ اب اس کے اندر دیکھیے گا، پہلی مثال میں دیے گئے سبھی الفاظ اسم، وہ جو ہم نے ابھی کیا تھا پچھلا سوال، اسم، کوئی بھی نام۔ اب اس میں ایک نئی چیز اور آپ کے سامنے آ رہی ہے، اس پہ یہ میم، زال، کاف، رے لکھا ہوا ہے، مذکر۔ مذکر کیا ہوتا ہے؟ کچھ آپ کو علم ہے اس بات کا؟ نہیں، قواعد کا سوال ہے یہ۔ مذکر اور اس کا جو متضاد ہوتا ہے وہ مؤنث ہوتا ہے۔ دیکھیں ہم پہلے سوال پڑھ لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے بات کرتے ہیں۔ یعنی مذکر وہ لفظ یا اسم ہے جس سے نر ہونے کا علم ہو، جسے آپ نے جینڈر پڑھا ہوگا انگریزی میں، استری لنگ اور پل لنگ جو ہوتا ہے نا، میل اور فیمیل، تو یہ وہ ہے مذکر کہتے ہیں جو میل کے لیے یعنی نر کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور مؤنث وہ ہوتا ہے جس میں مادہ کے لیے استعمال کیے جائے لفظ۔ علم ہوتا ہے۔ دوسری مثال میں دیے گئے سبھی الفاظ یعنی اسم مؤنث ہیں، مؤنث، ان سے کسی لفظ کے مادہ ہونے کا علم ہوتا ہے۔ مذکر اور مؤنث کی 3 مثالیں آپ بھی لکھیے۔ دیکھیے اب انسان جاتا ہے، گیہوں لایا گیا، گیہوں لائی گئی نہیں لکھا جا رہا، چاول پک رہا ہے نا، پھل لائے گئے، پھل لایا ہے نا، اور انڈا بھی آپ کو جس میں مادہ ہونے کا علم نہیں ہو رہا، ہمیں نر ہونے کا علم ہو رہا ہے۔ دودھ، آدمی، تو یہ سب ان سے نر ہونے کا ہمیں نر اسم نظر آ رہے ہیں۔ اور پھر غذا کھائی ہے، سبزی لائی، سبزی آئی، مچھلی ویسے ہی آپ کو اندازہ ہو رہا ہے، ہڈی اور حرارت اور صحت۔ تو اس طرح سے ہے مذکر اور مؤنث۔ تو اسی طرح سے آپ کو بھی کچھ لفظ آپ کو بنانے ہیں، مذکر کے لکھ لیجئے گا اور کچھ مؤنث کے لکھیے گا، جیسے شیر،
मुज़क्कर हो गया, शेरनी मुअन्नस हो गया, तोता और तोती हैं। और आप मान लीजिए साहब, आप दादा लिखा आपने तो मुज़क्कर हो गया, और दादी लिखा, इस तरह से नाना लिखा और नानी लिखा, ये मुज़क्कर और मुअन्नस की मिसालें हो गई। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, हमने ये देखिए इसके अंदर कुछ लफ्ज़, इसके जवाब हमने वैसे भी लिख दिए। कपड़ा, कलम, दरवाज़ा, पंखा, ये मुज़क्कर की मिसालें हो गई, और मकड़ी, किताब, खिड़की, कुर्सी वगैरह ये मुअन्नस की मिसालें हो गई। तो इस तरह से हमने आपको लफ्ज़ भी बता दिए मुज़क्कर और मुअन्नस के, और कुछ वैसे मैंने बता दिए थे। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब हमारे सामने 5वां सवाल है, जिसके अंदर हिदायत हमें ये दी जा रही है कि खुशख़त लिखिए। जो लफ्ज़ हमने आज पढ़े हैं ख़ास तौर से, उनको लिखने की मशक़ करनी है। आप अपनी कॉपी निकाल लीजिए, अपना कलम संभाल लीजिए, और फिर मेरे साथ साथ बोल करके उसे लिखने की प्रैक्टिस यानी मशक़ कीजिए। गेहूँ लिखा हुआ है, तो सबसे पहले हम गेहूँ लिखेंगे। गे, गाफ, ये, है, वाव और नून गुन्ना। गेहूँ, गेहूँ। फिर गेहूँ लिखते हैं हम, गेहूँ। फिर हमें गेहूँ लिखना है, 5-5 मरतबा लिखवाते हैं हमारी किताब के जिन्होंने ये सवालात तैयार किए। यह अच्छी बात है, एक लफ्ज़ को 5 बार लिखते हैं हम, और उससे हमें अच्छी से मशक़ हो जाती है, और हम लफ्ज़ को भी पहचान लेते हैं। गेहूँ लिख लिया हमने। अब दूसरा लफ्ज़ हमारे सामने लिखा हुआ है उम्दा, ऐन मीम दाल है, उम्दा, और उस पर पेश की अलामत दा, दा, दा। फिर उम्दा लिखते हैं, ये मैंने कशिश के साथ भी बना दिया, उम्दा। फिर उम्दा लिखते हैं, फिर देखिए ऐसे उम्दा। तो ये हमने गेहूँ लिखा और फिर उम्दा लिखा। आगे बढ़ते हैं। देखिए, हाजमा। अब हाजमा लिखते हैं, हे अलीफ, ज़्वाद, मीम और है, हाजमा। फिर लिखते हैं हे अलीफ, ज़्वाद, मीम और है। फिर लिखते हैं हे अलीफ, ज़्वाद, मीम और है, हाजमा। फिर हाजमा लिखते हैं हम, हाजमा। फिर हाजमा, हाजमा। अब हमारे सामने दूसरा लफ्ज़ आ गया नुकसान। हाजमा लिखा है हमने, अब हमारे सामने आया नुकसान। तो नुकसान लिखते हैं, नून, काफ, स्वाद और अलीफ, नुकसान। और ये पूरी नून लिख दी। नुकसान, नून, काफ, स्वाद, अलीफ, नुकसान। फिर नुकसान लिखना है, नुकसान। फिर एक मरतबा नुकसान और लिखना है हमें, नुकसान। फिर नुकसान, हमें नुकसान लिख रहे हैं। इस तरह से हमने 5 मरतबा नुकसान लिख लिया। अब हमारे सामने लिखा हुआ है नीचे लफ्ज़ हमेशा। हमेशा यानी सदा, जो हमने एक सबक में पढ़ा था, सदा, सदा का मतलब होता है हमेशा। तो ये हमेशा लिखा हुआ है, मीम, ये, शीन और है, हमेशा। फिर हमेशा लिखते हैं, है, मीम, ये, शीन और है, हमेशा। हमेशा को मैं एक मर्तबा कशिश के साथ भी बना देता हूँ, हमेशा। फिर हमेशा लिखते हैं, हमेशा। फिर हमेशा लिख रहे हैं, हमेशा।
تو اس طرح سے ہم نے ہاضمہ لکھا اور نقصان لکھا اور ہمیشہ لکھ لیا. دیکھیے آج ہم نے جو سبق آپ کا تندرستی اور غذا کے حوالے سے پڑھا اس میں ہم نے مشقی سوالات بھی کیے. آپ کو یہ گزارش کروں کہ آپ لوگ اس سبق کو ایک مرتبہ پڑھیے گا پورے کو اور اس کو پورا خوش خط لکھنے کی کوشش کیجیے گا اور سوالات کو حل کرنے کے لیے بھی آپ کو قدم بڑھانا ہے. اب آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں. آداب.